बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीयुल अज़ीम। देखें, ये जो सूरत हाल जो जिस तरफ जा रही है, ये अब सिर्फ इसको समझने की बात है उन लोगों के लिए जिनको इसका किसी ना किसी तरीके पार्ट होना है, आइदर दिस वे और दैट वे। इसमें तीन तरह के तबके होंगे। एक तबका वो है, दो तबके वो हैं जिन्होंने एक राइट और रॉन्ग दोनों साइडों पे कोई क्या रोल प्ले करना है, और एक वो तबका है जो सो कॉल्ड इन बिटवीन है, नॉट दिस साइड नॉट दैट साइड। जैसा कि अभी ट्रम्प के इस हमले पे बरतानिया का जो बयान था वो नॉट दिस साइड और नॉट दैट साइड वाला था। ट्रम्प के उस पे मेलोनी ने बड़ा सीधा सीधा कह दिया कि नहीं, ये अच्छा किया, ठीक किया, व्हाटएवर, ये उसका जो है ना वो उसको उसने सपोर्ट कर दिया। इसी तरीके हर मुल्क का बयान देखते जाएं और इसको पैरामीटर बना लें। जो ट्रम्प की सरकत को करे कंडेम, जो ट्रम्प की सरकत को कंडेम करेगा वो एक साइड है, और जो इन बिटवीन है, ये जो इन बिटवीन वाले हैं ये किसी खेल में नहीं है, यूं समझें। और अब दूसरी साइड वाले एक है जो इसका निशाना है। तो यूं तीन कैटेगरियां आपको मुल्कों में नजर आएंगी। इनकी सारे मिलके बैठ के लिस्ट बना लें, बयान पढ़ते जाएं और लिस्ट बना लें। तो जो बिल्कुल फजूल में रगड़े जाएंगे ना, बालन का काम जो देंगे वो देंगे जो न्यूट्रल है। न्यूट्रल्स ने बनना है बालन। पहले शो पे आखिरी दो ए और बी रहेंगे, ए और बी ने रहना है। ये जो न्यूट्रल्स हैं ये सारे पहले शिकार बनेंगे इसका। उसके बाद लोगों में भी यही डिवीजन होगी। और आलमी जंग की जो अब इस वक्त सूरत हाल है, साउथ ईस्ट एशिया ज्यादा अफेक्टिव उसमें नजर आता है। और एक बात ज़हन में रख लें, ईरान जब तक खड़ा है उस वक्त तक पाकिस्तान इंडिया का समझ लें अनरेस्ट होल्ड पे है। ये जरा गौर से सुन लें इसको, इसके बाद दोबारा शायद फिर ये वक्त और ये आप लोगों को बात आपकी समातों से ना टकराए। वक्त जितनी तेजी से करवटें ले रहा है कुछ कह नहीं सकते। ईरान की अगर हुकूमत गिर गई और बिखर गई शराजा, ईरान की अगर ये हालत हो गई तो पाकिस्तान इंडिया उसका अगला बेहतरीन शिकार है फौरन, वेरी नेक्स्ट सेम। ये जो समझे गांठ है ना ईरान की, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, इंडिया, ये एक ही खिता गिना जाता है। तो आप यूं समझ लीजिए कि जो ईरान में सूरत हाल है, यही अनरेस्ट, यही सूरत हाल इंडिया पाकिस्तान को भी देखनी है। लेकिन ईरान जब तक खड़ा है, जब तक इसको वो क्या कहते हैं काउंटर कर रहा है, उस वक्त तक आप लोगों का टाइम है। बस इसमें बिल्कुल क्लियर हो जाए। उसके बाद जो सबसे पहला अटैक है अब ईरान पे होता है या ताइवान पे, ये देखने की वो है। ईरान ज्यादा क्रिटिकली वो है, फर्स्ट पे ईरान है, सेकंड पे ताइवान है। ईरान और ताइवान मतलब 19-20, और उसी के दौरान या उसके बाद पाकिस्तान इंडिया भी पॉसिबल है, एग्जैक्टली इन दैट वे। और पाकिस्तान भी सेम हरकत करेगा अफगानिस्तान में घुसने वाली। ये आपको याद है मैंने कहा था कि भाई साहब ये लोगों को समझ नहीं आई। मैं जब टीवी पे बैठता तो मैं देख रहा हूँ, बल्कि जाके सब नाज़रीन जो मेरे हैं ना, वो जो आपके सीनियर्स टीवी चैनल्स पे प्रोग्राम हुए, उसमें अब होता ये था कि जो मेरी प्रेडिक्शन है, डेफिनेटली जो मेरे व्यूअर्स हैं वो तो जानते ही हैं, तो वो पूरा माहौल ही बदल जाता था। वो हैरान, होस्ट हैरान, साथ दूसरे भी हैरान, भी ये क्या कह रहे हैं। तो बात ये है कि मैंने एक स्टेटमेंट दी थी 2026 को हेडिंग दें कब्जों का साल, फौजों के घुसने का साल, और ये भी कहा था कि फौजें बड़ी स्ट्रेटेजिकली ग्रिप करके घुसेंगी क्योंकि माज मजबूत है अपने इस वक्त में, और फरवरी तक ये होना है। याद है हेडिंग दी थी, कब्जों का साल, घुसने का साल, इन्वेजन्स का साल, यही हेडिंग थी। तो अब इसमें सबसे पहले ईरान का तो कोई लम्हे ही है, बल्कि हाँ ईरान के तो अब कुछ लम्हे ही है। मतलब अब नहीं कह सकते आज सुबह हो जाए, रात हो जाए, दिन हो जाए, कोई रात कोई दिन। और इसी तरीके से ताइवान भी इसी तरीके से क्रिटिकल सूरत हाल में। बहुत जहां तक रहेगी वेनेजुएला की बात, मैं एक कमेंट देख रहा था, उन्होंने कहा जी जंग तो नहीं हुई है अभी तो इन्वेजन हुई है। अल्लाह के बंदे, आप लोग वीडियो गेम खेल रहे हो क्या?
سارا دن موبائلوں پہ رہ کے نا، وہ ہمارے اس میں کہتے ہیں نا سارا دن موبائلوں پہ رہ کے عقلیں بھی ماری گئی ہیں بھائی. ہر چیز موبائل پہ چاہتے ہیں، فوراً خبر آ جائے. مطلب ابھی انہوں نے اٹھایا تو فلم ہے نا، فلم میں ہوتا ہے اسی ٹائم ہیرو نے مطلب فوراً مکہ واپس. تو اس طرح سے بھائی انہوں نے کہا ہے کہ ہم اپنے سٹینڈ پہ کھڑے ہیں، دوسرے ملک آ گئے ہیں پیچھے جو کہہ رہے ہیں کہ بھائی چھوڑو بیانات. یہ بیانات نہیں ہوتے، انہوں نے کوئی نکال کے گولیاں چلانی شروع کر دینی ہوتی. آپ دیکھیے گا ری ایکشن. امریکہ کو وینزویلا میں پھنسایا جائے گا جس طرح سے وہ خود بھی پھنسنا چاہتا ہے. اس ٹائم تو امریکہ کہتا ہے مجھے کوئی کسی طرف کی آئی مجھے تو چھیڑو. تو اس میں دو رائے ہیں. ایک تو یہ ہے کہ وینزویلا کا پیٹرول چاہیے تاکہ ایران پہ اگر اٹیک کیا جائے، اور ایران کے اٹیک کے بعد جو مارکیٹ میں ایک فلکچویشن آئے گی آئل کی وجہ سے، مہنگائی آسمان کو چھو جائے گی. تو اس سے بچنے کے لیے وینزویلا کے تیل چاہیے، وینزویلا پہ قبضہ چاہیے، جو گرپ دکھانی ہے تاکہ میرے الائی اور میرے جتنے بھی جڑے ہوئے میرے نظام حکومت سے جڑے ہوئے لوگ، ان کو تیل کی سپلائیاں بہم رہے ہیں، وینزویلا کا آئل ہمارے ہاتھ میں رہے. ایٹ لیسٹ اگر ہم ایران اور مڈل ایسٹ میں جنگ چھیڑیں تو کم از کم وینزویلا ہمارے کنٹرول میں، اور اس سے مرضی سے ہم آئل دیں. اب چائنا بہت بڑا بائر ہے وینزویلا سے بھی، ایران سے بھی، وینزویلا سے بھی. چائنا کو کہہ دیا کہ بھئی آپ کو آئل ملتا رہے گا. تو اب چائنا کو ایک طرح سے نیوٹرل کیا گیا کہ یہ آئل ہمارے پاس آ گیا، ایران والے کو ہم نے چھوڑنا نہیں، تو تم ادھر چپ کر کے بیٹھ کے ہمارے ساتھ بس اپنی وہ کرو. کیونکہ چائنا جب کیلکولیشن مارے گا کہ میں 2 ملکوں سے زیادہ لے رہا تھا، ایران اور یہ آپ کا وینزویلا، تو میری جو انرجی پرائسز اور وہ ساری جو ہائی چلی جائیں گی، میں کیا کروں گا. پھر رشیا سے بھی لے رہا ہوگا آپشن، رشیا اور سعودیہ. یاد ہے چائنا کرونا کے دنوں میں سعودی کنٹینر تو ویسے ہی کھڑے رہ گئے تھے آئل کے، اس طرح سے معاملات بن گئے تھے. تو اس دفعہ جو یہ صورتحال ہے یہ اتنی کمپلیکس ہونے جا رہی ہے کہ اس کو سمجھنے کے لیے مجھے یہ لگتا ہے کہ اب آپ کی جو اسلامی روایات تھی وہ تقریباً پوری ہیں. اس میں سارے میں اپنے ناظرین کو ایک ہنٹ دیتا چلوں. شام میں اگر جولانی اسی مہینے رجب میں قتل ہو گیا، یہ بہت بڑی بات کر رہا ہوں، اس پہ نظر رکھیں. جولانی قتل ہو گیا اور آپ لوگوں کو کوئی شام میں کوئی بندہ اٹھا جس نے ایران میں بھی پنگا لیا، شام پہ بھی ٹیک اوور کیا، اور اس کی مدد کر رہے ہوئے یہودی اور یورپین، بس پھر سمجھ لیں کہ کہانی بڑی آئیڈیل فیز میں چلی گی. اب آ جاؤ پاکستان کی طرف. اور اگر جولانی یہ چلا گیا رجب کے مہینے میں، اسی مہینے میں، اور ایک اور تیسری قوت آپ نے اٹھتی دیکھ لی شام میں، تو پھر پاکستانی فوج بھی اس وقت جو جہاں پہنچی کھڑی ہے، یہ بھی پھر سمجھ لیں کہ اب اس میں کہنے میں کوئی دو رائے نہیں ہوگی کہ غزوہ ہند کی فوج ہوگی. اور وہ یہ پھر باتیں بری لگیں اچھی لگیں، وہ جو جرنیل کے بارے میں تھا کہ کوئی آئے گا وہ یہ بھی ہو سکتا ہے، اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے. اگر یہ سچویشن بلڈ ہوتی ہے کہ جولانی کا جانا اور شام میں ایک اور بندے کا ٹیک اوور، اور وہ ٹیک اوور لے جو ایران میں بھی پنگا لے اور اس کی مدد کر رہے ہوں یہودی اور یورپینز، بس پھر یہ سمجھ لیجئے گا کہ یہ جو 7 جہاز گرے تھے نا، یہ ٹریلر تھا. اب آ جاؤ کہ مودی کی حرکتیں، مودی کو انگلیاں دینے والے یہ اسدالدین اویسی صاحب نے بلبلانا ہے، اور یہی ہے ویسی جس نے آج یہ کہا نا کہ ادھر گھس کے وہ کرو، انگلی دی ہے یا جو بھی دی ہے، یہ روتے ہوئے آپ کو پکارے گا، روتے ہوئے. یہ لکھ لیں، یہ آج سارے کے سارے جو میرے انڈین فیلوز ہیں نا، کم از کم وہ لکھ لیں. اسدالدین اویسی روتے ہوئے، بلبلاتے ہوئے، غصے سے منہ سے جھاگ نکل رہی ہوگی اس کے، اور یہ پاکستان کو پکار رہا ہوگا. اس وقت اس کو قدر پڑے گی کہ یہ نیشنلزم کی بات نہیں تھی، اصول کی بات تھی. اب انڈیا میں رہتے ہوئے اتنا کیا کمپلیکس ہے کہ انڈیا کے کنٹری کی آپ صرف ہندوازم کی وجہ سے اب آپ ایسی سٹیٹمنٹس دیں گے. بے شک اسلام کسی ملک کی سرحدی اس کی بات نہیں کرتا، اسلام اکراس دی بورڈ سب کے لیے پوری زمین پہ ایک ہی بات کو مانتا ہے، ایک ہی قانون کو مانتا ہے. اسلام اس سارے نظام کو نہیں مانتا جس میں آپ لوگ بٹ کے ایک دوسرے کے گلے کاٹ رہے ہیں. اسلام اللہ کی زمین پہ اللہ کا رہنما حق رکھتا ہے حکومت کرنے کا، اور اسی کی ایک حکومت. تو یہ تو ڈویژن تو اسلام مانتا ہی نہیں ہے. لیکن چلو مان لو کہ جو جھوٹے موٹے کا اسلام آپ کو پتا ہے، تو بہت جلدی آپ کی چیخیں نکلنے والی ہیں، کیونکہ جو مذہبی فساد اب انڈیا میں پھوٹنا ہے
اس کو روکنے کے لیے تو جو بھی دنیا میں کر لیں وہ ناکافی ہو جائے گا. انڈیا کا فساد جو پھوٹے گا وہ ناکافی حد تک کنٹرولبل نہیں ہوگا. اب بنگلہ دیش اس وقت جو کروٹ لے رہا ہے وہ مذہبی کروٹ ہے. بنگلہ دیش اس وقت مذہبی کروٹ لے رہا ہے. بنگلہ دیش کوئی بنگلہ، یہ جو پارٹی اتری ہے یہ پارٹی بنگالی تھی، مطلب بنگالی سوچ کو اس نے ایتھنیسٹی کو یا اس کو اس نے کیش کرایا یا اس پہ حکومت کی. اب جماعت اسلامی جتنی مذہبی گروہ ہیں وہ طاقتور ہو گئے بنگلہ دیش میں، اور وہ اس نظریے کے تحت بنگالی پاکستانی اب اپنے آپ کو ماضی کی طرح ایک فیل کر رہے ہیں. اب یہ اتنے عرصے کی نفرتیں ایک دم کیسے ختم ہوگی؟ اس کا مطلب ہے کہ کوئی نہ کوئی کہانی میں بہت بڑا ٹویسٹ آنے والا ہے. اور اس وقت آپ کی فوج جو ہے صرف پورے خطے میں، اب لوگوں کو بڑے اعتراض ہو جائیں گے کہ جی فوج پہ آج کل جس طرح سوشل میڈیا پہ بنایا گیا ہے سارا ٹرینڈ اور وہ سب کچھ. آپ یہ دیکھیں کہ بھارتی فوج کے خلاف یہ ٹرینڈ کیوں نہیں ہے کوئی بھی دنیا میں؟ مطلب اتنے فیلئر اور ناکامی کے بعد تو اس پہ زیادہ ٹرولنگ ہونی چاہیے نا اس کے ملک میں. ایک بات بتاؤ، جس کے جہاز گرے، نکما پن جنہوں نے دکھایا، جنہوں نے وہ کیا، ٹرولنگ ان کی بنتی ہے. یہ پاکستان میں جو پاکستانی فوج اور یہ سارے معاملات جو بلڈ اپ ہو رہے ہیں یہ ان کو کدھر لے کے جائیں گے آپ؟ کیونکہ اس وقت مڈل ایسٹ سے لے کے مشرق سے مغرب تک ایک فوج ہے جو آپ کی صرف ون اینڈ اونلی فوج ہے جو سب کو چاہیے. یو اے ای پاکستان، سعودیہ پاکستان، قطر پاکستان، غزہ پکارے پاکستان، آپ کا ایران کو مدد چاہیے پاکستان، جدھر نام لے لو پاکستان. اس کے بعد اب جب اسد الدین اویسی کے منہ سے جھاگیں نکلی، میں یہ شیورلی کہہ رہا ہوں آپ لوگ 2026 میں ختم ہونے سے چلو پہلے 27 تک، ویسے تو کیونکہ یہ 2.5 سال بڑے کریٹیکل ہے، اسد الدین اویسی کی روتی ہوئی پکار آپ لوگ سنیں گے. اور وہ پکار ہوگی کہ اب تو آ جاؤ. یہ جو اب ہمارے گھسنے کی باتیں کرتا ہے نا، یہ کہے گا اب تو آ جاؤ، کیونکہ سب سے بیکار آدمی ہے اب تک جو انڈیا کی مسلم اس پہ کلنک کے طور پہ ہے کہ اللہ نے تھوڑا سا زبان دے دیا. ہم سارا دن ستارے ہی تو پڑھتے ہیں، ابھی ستارے میں اگر کسی کے بھی بدھ ادتیہ یوگ آ گئے یا تھوڑی سی سکل آ گئی کنونسنگ، تو اس کا یہ مطلب تھوڑی ہے کہ اس کا استعمال صحیح نہ کیا جائے. تو اس بندے نے پوری کی پوری جو پالیٹکس ہے اس میں انجوائے کی ہے انڈیا میں، لیکن اس کا میں نہیں سمجھتا کہ یہ صحیح معنوں میں اس طریقے سے اہل ہے. بس گھما رہا ہے چیزوں کو. حالانکہ اس پہ مجھے ہمیشہ اعتراض یہ ہوتا ہے، جب میں نے خامنائی صاحب کی بھی بات کی تو لوگ اعتراض کرنے لگتے ہیں کہ اسرائیل کے ایجنٹ ہو گئے آج ہم. لعنت ہے، میں سمجھتا ہوں کہ آپ لوگوں کی عقلوں پہ اور پتہ نہیں مٹی کھا کے ماؤں نے آپ کو پیدا کیا ہے. نام مرادو ادھر سب سے زیادہ جنہوں نے بات کی ہے اس کاؤنٹر میں، جنہوں نے اپنے آپ کو رسک پہ ڈالا ہے، وہ کون تھے؟ اور آج اگر تھوڑی سی حکمت کی بات سمجھانے کی کار تو موت پڑنے لگتی ہے ان کو. وہ میں نے کہا کہ آپ مجھے بتاؤ، ایران کو نہیں پتا؟ مجھے پتا ایران پہ اٹیک ہونا ہے. ایران کو کون سا کلمہ پڑا ہے کہ نہیں پتا کہ شام اگلی شام نہ ڈلنے لگتا چڑھائی کر دیتا؟ کون سا انہوں نے علی والا اسلام پڑھا؟ مجھے بھی بتا دیں. ہم نے تو ایسا نہیں پتا، کسی تعارف نہیں ہے ہمارا، تو یہ ہم جانتے نہیں ہیں ایسا. بھائی صاحب کون سا کلمہ پڑھا ہے؟ اسلامی، ایک منٹ، اسلامی انقلاب ادھر، دنیا کے سارے متقی وہ ادھر، پیروان علی ادھر، نائب امام ہونے کی ساری خواص ادھر، اس کے بعد حکمتیں کدھر ہیں علی والی؟ ان کو کیوں نہیں پتا چل رہا کہ وہ اگلی شام؟ اچھا جب یہ اٹیک نہیں ہوا تھا اس وقت بھی بتایا تھا اٹیک ہونے والا ہے، ہو گیا. اس کے بعد کہا تھا یہ پوز ہے، پھر ہوگا، اب دیکھنا پھر ہوگا، اور یہ پھر کروا کے پھر کسی سیز فائر میں چلے جائیں گے. تو یہ کون ہے جو ان کو یہ حکمتیں عطا کر رہا ہے؟ وہ تو مجھے بتائے کہ بھائی تم لوگ اتنی فوج ہو، پتہ ہی چل گیا اب تمہیں نہیں چھوڑیں گے، تمہیں نہیں رہنے دیں گے، تمہیں اب نہیں جینے دیں گے. تمہارا قصور ہے کہ تم نے اسلام کے نام پہ ایک آئیڈیالوجی کو اڈاپٹ کر کے علی کے ساتھی ہونے کا، اس کے پیروں ہونے کا وہ کیا ہے، تو آپ پرابلم ہو. تو اب اس کو جا کے اٹیک کرنا ہے ٹائملی، نہ کہ وہ ان پہ کریں. شام نہیں ڈلنی چاہیے تھی کہ بارش کرتے دوبارہ اور فوجیں پراپر گھستی، عراق کراس کرتی. یہ وہ وقت آ گئے ہیں اب. تو پھر کہیں گے کہ جی ان کو کہتے ہیں یہ تو اسرائیلی ایجنڈا ہے. اسامہ صاحب، ٹرمپ کے حوالے سے ہم بات کر رہے تھے. اب جو ٹرمپ نے
ग्रीन लैंड के ऊपर कब्जे का इंडिया दिया है, जिसके ऊपर डेनिश जो प्राइम मिनिस्टर हैं मीट फ्रेडरिक्सन, उन्होंने कहा कि ये जो है बड़ी नाउभानी सी बात है कि अमेरिका अब जो है ना वो हमें ग्रीन लैंड पर कब्जे की धमकियां देना शुरू हो गया है। बेसिकली वो ये कह रहे हैं कि मादनी जो जखायर है, जो मादनी दौलत है, ट्रंप उसके ऊपर कब्जा करना चाह रहे हैं। उससे क्या लाओबाली नहीं है, हमारा प्रोग्राम देखा करे, हमने इस साल को कहा है कब्जों का साल है, इस साल को कहा है कि फौजें घुसेंगी, इस साल को कहा है सारे मुल्कों में इन्वेजन ऐसी ही होनी है। उसे को हमारा प्रोग्राम देखा करे या कोई हमारा तर्जमा करके ग्रीनलैंड के उसको भेजे इंग्लिश में कि भाई ये पहले ही बताया हुआ है, इसमें लाओबालीपन नहीं है। अब दुनिया में जंग इसी तरीके से होनी है, जंग शुरू हो चुकी। सिर्फ इसमें एक बात नोट कर लें कि दुनिया में जब यूके की एक ये होती है जो फौजी मशकों का एक मुकाबला, ओलंपिक्स कह ले फौजों के, उसका विनर कौन था, बस ये देख लें इस टाइम पे उसका विनर कौन था, और इस टाइम पे उसका विनर कौन सी फौज थी, किस मुल्क की थी। ये सवाल है आप लोगों से, नीचे इसके जवाब दें कि यूके के ओलंपिक्स फौजी मुकाबलों के विनर कौन कौन से मुल्क थे और उनमें कौन था। और इस वक्त पूरा मिडल ईस्ट किस फौज को देख रहा है। इस वक्त जब इंडिया में फसाद की लहर दौड़ी तो पुकारें किसके नाम की आएंगी। अब आप लोगों को ये नजर आएगा कि ये सिचुएशन कहीं और जा रही है। पाकिस्तान की जो अब ये मैं नहीं कह सकता, एक तो ये जब कंफ्यूज करने लगते हैं लोगों को, इकॉनमी ठीक ऐसे नहीं होनी, कुछ भी कर लो। इकॉनमी ठीक करने के लिए प्रोडक्शन प्रोड्यूसर बनना पड़ता है, बस दुनिया में एक ही इलाज है। आप बेशक असले के बन जाएं, आप बेशक एग्रीकल्चर के बन जाएं, कुछ भी कर लें, प्रोडक्शन करेंगे तो काम होगा और स्किल्ड होंगे तो काम होगा, कुछ भी नहीं हो सकता। लेकिन पाकिस्तान की फौज इस पूरे खिते की मजबूरी बन रही है। और मुझे ये लग रहा है कि अगर सर जी इधर गजवा हिंद की आपने सुनी होगी कि गजवा हिंद में उधर के बादशाह को जंजीरों में जकड़ के लाया जाएगा, याद है ये बात? अगर किसी को याद है तो आप सुने, जंजीरों में जकड़ के लाने की आगाज हुआ चाहता है ना, तो अब सारे मुल्क एक दूसरे को मशवरे दे दें कि यूं कर लो, यूं कर लो, तुम जकड़ाओ, तुम उसको कब्जा कर लो। ज़ेलेंस्की ने क्या कहा? फिर अब अमेरिका को पता है कि अगला डिक्टेटर कौन है, जो डिक्टेटर्स के साथ क्या सलूक करना है, तो अमेरिका नोज हु इज नेक्स्ट। तो प्यूटन की तरफ था, और इधर वाले इधर की तरफ कह रहे हैं कि जी आसिम मुनीर साहब को जी ऐसी करके लाओ, ये भी सुना है इनकी खबरों में। इसी तरीके से हर कोई खामनाई साहब को उधर से करो, हर कोई अपने अपने ख्याली पुलाव में है। लेकिन ये क्यों नहीं सोच रहे कि मोदी को भी ऐसे उठा के लाया जा सकता है। अगर ब्लड शेड बढ़ गया, जब ये रास्ता ही ना रहा किसी दिमाग पे कि अब अमन होगा, तो फिर मोदी क्यों नहीं जकड़ के लाया जा सकता। मोदी का वैसे ये साल इतना कोई अच्छा नहीं है, दरमियान में कि खराब होना है। जाते जाते ऐड कर लें कि ये महारत जो अमेरिका ने दिखाई है ना एयरफोर्स की, और ये सारी, ये सिर्फ इस पूरे खिते में एक ही एयरफोर्स के पास है, वही कैपेबल है कि मोदी को यूं उठाए रातों रात और वापस ले आए।